ملتان لینڈ ریکارڈ سینٹر کے ملازمین کا مستقلی سمیت دیگر مطالبات کے لیے احتجاجی مظاہرہ۔ مظاہرین کا تنخواہوں میں اضافے اور ملازمتوں پر مستقل کرنے کا مطالبہ۔ 10 سال سے میڈیکل کی سہولت سے بھی محروم ہے مظاہرین۔ مطالبات کی منظوری تک احتجاجی تحریک جاری رکھیں گے۔ نئی آسامیوں پر محکمانہ کوٹا دیا جائے لینڈ ریکارڈ سینٹر کے ملازمین کا مطالبہ۔ آئیے مزید تفصیلات جانتے ہیں اس ویڈیو میں۔ ملازمین کو مستقل کرو۔